اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر دنیا کے تمام مسلمانوں کو، تمام اہل ایمان کو اس بات کا حکم دیا ہے کہ وہ اپنے آپ کو، اپنے اہل و عیال کو، اپنے بیوی بال بچوں کو جہنم کی آگ سے بچائے۔ اور یاد رکھیں، جب تک ہمارے گھروں کی اصلاح نہیں ہوگی، ہمارے بیوی بچوں کی اصلاح نہیں ہوگی، ہم اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے نہیں بچا سکتے۔ اللہ اکبر۔ اللہ نے قرآن مجید کے اندر کھلے لفظوں میں اعلان کیا، یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا وقودھا الناس والحجارہ، اے ایمان والو، اپنے آپ کو اور اپنے اہل و عیال کو جہنم کی آگ سے بچا لو، جس کا ایندھن انسان بننے والے ہیں اور جس کا ایندھن پتھروں کو بنایا جائے گا۔ ایک آدمی اگر اپنے گھر کی اصلاح کرتا ہے، اپنے بیوی کی اصلاح کرتا ہے، اپنے بچوں کی اصلاح کرتا ہے، تو اپنے آپ کو اور اپنے اہل و عیال کو جہنم کی آگ سے بچاتا ہے، اور اگر اصلاح نہیں کرتا تو یاد رکھے وہ خود بھی اور اپنے اہل و عیال کو جہنم کے کگار پر ڈھکیل کر کے لے جاتا ہے۔ اس لیے یہ سب سے پہلی وجہ ہے کہ انسان اپنے گھر کی اصلاح کرے، تاکہ خود کو اور اپنے اہل و عیال کو جہنم کی آگ سے بچا کر کے۔ اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک، شیئر، کمنٹ اور سبسکرائب کریں۔ آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے۔ آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔